سے پوچھو معصوم کو زندہ میں جب نیند لاتے کے بابا تو بلاتی
کو معصوم کو زندہ میں جب نیند نہ آتے معصوم کو زندہ میں جب نیند نہ آتے کربل کی طرف مڑ کے سدا تو ناشا تو بڑا بھیا دھوپ میں سر کا ناشا تو بڑا بھیا کیسے میں بلا جاؤں بتا بھیا یہ کیا کہہ سکینا کا مشکل میں وہ اپنے چچا کو طرح سے زندہ میں اٹھی لاش سکینہ اس درد کو بس راگ دے بیمار سے پوچھو اٹھی لاش سکینہ اس درد کو بس عابد بیمار سے پوچھو معصوم کو زندہ میں جب نیند نہ آتے معصوم کو زندہ میں جب نیند نہ آتے مرتے کا کفن دے کے
سندر ہاتھ زندہ میں اٹھی جا کے سبینا Thank you.